मसीह यस्सु के जलाली कदूस नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। खुदावंद आप सबों को बड़ी बरकत दे, अपनी हिफाजत और पनाह में रखे। अज़ीज़ दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि इन दिनों में कोरोना वायरस की वजह से, इस वबा की वजह से लोग बहुत से परेशानी के अंदर हैं, कारोबार बुरी तरह मुतासर हैं, बहुत से इदारे बंद हैं, मईशत बुरी तरह डिस्टर्ब है। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, हमें इन हालात में क्या करने की ज़रूरत है? हमें दुआ करने की ज़रूरत है, ईमान रखने की ज़रूरत है कि खुदावंद जल्द हमें इस वबा से रिहाई देगा। इस वबा को एक दिन ख़त्म होना है, लेकिन इसके साथ साथ हमें सब्र करना भी बहुत ज़रूरी है। आज हम सब्र के तल्लुक़ से देखेंगे कि मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम इस हवाले से क्या कहता है। हमें सब्र करना है। मुक़द्दस कलाम के अंदर अगर हम देखें तो याकूब के ख़त के अंदर उसके 5वें बाब की आयत नंबर 7वीं के अंदर हम देखते हैं, बस ए भाइयों, खुदावंद की आमद तक क्या करो? सब्र करो। देखो, किसान ज़मीन की कीमती पैदावार के इंतज़ार में पहले और पिछले मींह के बरसने तक सब्र करता रहता है। तुम भी सब्र करो और अपने दिलों को मजबूत रखो, क्योंकि खुदावंद की आमद करीब है। आमीन। 2 आयत मैंने आपके सामने पढ़ी हैं। खुदा का कलाम ये कहता है कि हमें सब्र करना है, इसलिए कि खुदावंद की आमद करीब है, खुदावंद का आना जल्द है। और फिर मेरे अज़ीज़ों, एक मिसाल दी गई है कि किसान क्या करता है, जब वो फसल बीजता है, एक बीज को बोता है, उसके बाद वो वेट करता है, और उस वेट के बाद कुछ महीनों के बाद उसे वो फसल मिलती है। वो मेहनत करता है, वो मेहनत के साथ साथ क्या करता है, अपनी फसल की निगहदाश्त करता है, और उसके बाद एक मुकर्रर वक्त के अंदर उसे उसकी फसल जो है वो मिल जाती है। मेरे अज़ीज़ों, इसी तरह इन दिनों के अंदर हमें बेचैन होने की ज़रूरत नहीं, हमें नाउम्मीद होने की ज़रूरत नहीं, बल्कि हमें सब्र करने की ज़रूरत है, ईमान रखने की ज़रूरत है और सब्र करने की ज़रूरत है। जैसे मेरे अज़ीज़ों, एक फ़सल को टाइम लगता है, शायद इस वक्त जो टाइम चल रहा है, हमें ईमान और सब्र रखने की ज़रूरत है। इसी तरह अज़ीज़ों, 10वीं आयत के अंदर लिखा है, ऐ भाइयों, जिन नबियों ने खुदा के नाम से कलाम किया, उनको दुख उठाने और सब्र करने का नमूना समझो। हालेलुया। बहुत से खुदा के लोग ऐसे गुज़रे हैं जिन्होंने बहुत सी मुसीबतें उठाई हैं, बहुत सी अज़ियतें उठाई हैं, और उन्होंने सब्र किया है, उन्होंने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। तो मेरे अज़ीज़ों, इस वक्त लग तो बहुत मुश्किल रहा है, लेकिन हमें क्या करना है? हमें भी सब्र करना है। हमें सब्र से खुदावंद की आस रखनी है। और 11वीं आयत के अंदर लिखा है, देखो, सब्र करने वालों को हम मुबारक कहते हैं। तुमने अय्यूब के सब्र का हाल तो सुना ही है, और खुदावंद की तरफ से जो उसका अंजाम हुआ उसे भी मालूम कर लिया, जिससे खुदावंद का तरस और रहम ज़ाहिर होता है। आमीन। अज़ीज़ों, हम सब बखूबी वाकिफ़ हैं अय्यूब के बारे में, अय्यूब साबर के बारे में, जिसके पास हर तरह की दौलत थी, उसके पास खुदावंद की बरकतें थी, वो बहुत मालदार था, लेकिन उससे सब कुछ जाता रहा। उसके बाद उसकी औलाद भी उससे जाती रही, और उसको भी अज़ियत पहुंचती रही इब्लीस की तरफ से। मेरे अज़ीज़ों, इस सब हालत के अंदर, इन सारे हालात के अंदर वो साबर रहा, उसने सब्र किया और सब्र से खुदावंद पर आस रखी। तो मेरे अज़ीज़ों, सब्र करके हम खुदावंद पर आस रख सकते हैं, खुदावंद पर तवक्कुल रख सकते हैं, क्योंकि खुदावंद बदल देने की कुदरत रखता है। रात होती है तो रात के बाद दिन होना ही होना होता है। तो इसलिए मेरे अज़ीज़ों, हमें सब्र करके खुदावंद का इंतज़ार करना चाहिए। मेरे पास बहुत सी मिसालें हैं, आप सब भी इन चीज़ों से मुत्तफ़िक़ होंगे। अज़ीज़ों, हम सब जानते हैं कि एक स्टूडेंट जो है, जब वो पढ़ता है, जब वो स्टडी करता है, तो वो 1-2 दिन के अंदर या 1-2 महीने के अंदर अगली क्लास में प्रमोट नहीं हो जाता। वो पूरा साल पढ़ता है, और पूरा साल पढ़ने के दौरान उसके बहुत से टेस्ट होते हैं, वो बहुत से ट्रायल में से गुज़रता है, और उसके बाद वो एक नई क्लास के अंदर जाता है। तो सब्र जो है वो बहुत ज़रूरी है।
پھر اس کے بعد میرے عزیزو ایک بیج جو ہے، جیسا ہم نے پہلے بھی دیکھا، کسان بیج کو بوتا ہے اور ایک وقت مقررہ پر اس فصل کو کسان حاصل کرتا ہے۔ میرے عزیزو، ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ 9 مہینے اپنی ماں کے پیٹ میں رہتا ہے اور اس کے بعد وہ اس دنیا میں آتا ہے۔ میں دیکھ رہا تھا کہ چین کے اندر ایک ایسا بانس اگتا ہے، چائنیز بیمبو سے کہتے ہیں، لی براؤن کے نام سے ہے، اور بڑی دلچسپ یہ بات ہے کہ جب اس کا بیج بویا جاتا ہے تو بیج بونے کے بعد پورا سال اس کو پانی دیا جاتا ہے، اس کی نگہداشت کی جاتی ہے، لیکن بیج نہیں اگتا۔ اگلے سال بھی اسے پانی دیا جاتا ہے، اس کی نگہداشت کی جاتی ہے، لیکن وہ نہیں اگتا۔ پھر اس کے بعد تیسرے سال بھی ایسا ہی کیا جاتا ہے، اس کی نگہداشت کی جاتی ہے، اسے پانی دیا جاتا ہے، لیکن وہ بیج نہیں اگتا۔ چوتھے سال اور پھر جب 5واں سال شروع ہوتا ہے تو 5ویں سال کے 6 ہفتوں کے اندر اندر وہ بڑی تیزی کے ساتھ گرو کرتا ہے اور 90 فٹ تک وہ بلند چلا جاتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ایسا ہی ہماری زندگی کے اندر بعض اوقات ہوتا ہے کہ ہم محنت کرتے ہیں، ہم سٹرگل کرتے ہیں، دعائیں بھی کرتے ہیں، لیکن ہمیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہوتا، لیکن اچانک اس وقت مقررہ پر ہمیں حاصل ملنا شروع ہو جاتا ہے اور وہ ترقی پھر رکتی ہی نہیں، وہ ترقی پھر بڑھتی چلی جاتی ہے۔ عزیزو، اسی طرح ہمیں صبر کرنا ہے، ایمان رکھنا ہے، صبر کرنا ہے اور خدا پر امید رکھنی ہے کہ خدا ضرور ہمیں ہمارا حاصل دے گا۔ میرے عزیزو، اگر ہم ایک گھر بناتے ہیں تو گھر بنانے کے لیے پہلے نقشہ تیار کیا جاتا ہے، اس کی بنیاد بنائی جاتی ہے، نیو اس کی بنائی جاتی ہے، اور اس کے بعد میرے عزیزو ایک گھر جو ہے اس کو تعمیر کیا جاتا ہے، ہر طرح سے اس کو دیکھا جاتا ہے، اور پھر ایک گھر جو ہے وہ میرے عزیزو بنتا ہے۔ کوئی بھی چیز فٹافٹ نہیں ہوتی۔ ہاں میرے عزیزو، بہت دفعہ ہم سمجھتے ہیں ٹھیک ہے خداوند جلد معجزات کرنے کی قدرت رکھتا ہے، لیکن بہت دفعہ ہمیں انتظار بھی کرنا پڑتا ہے۔ زبور 40 کی پہلی آیت کے اندر لکھا ہے، میں نے صبر سے خداوند پر آس رکھی، ہاللیلویہ، اس نے میری طرف مائل ہو کر میری فریاد سنی۔ تو میرے عزیزو، جب ہم صبر کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو دعا کے بعد ہمیں انتظار کرنا چاہیے۔ خدا فی الفور جواب دینے کی قدرت بھی رکھتا ہے، لیکن بہت دفعہ وہ ہمیں یہ چاہتا ہے کہ ہم صبر کریں، انتظار کریں، تاکہ ہم اور پختہ ہوتے جائیں۔ میرے عزیزو، اسی طرح ہم صبر کر رہے ہیں، ایمان رکھتے ہیں کہ خداوند کا آنا ضرور ہے، اس لیے ہمیں صبر کرنا ہے۔ رومیو 8ویں باب کی 25ویں آیت کے اندر لکھا ہے، لیکن جس چیز کو نہیں دیکھتے اگر ہم اس کی امید کریں تو صبر سے اس کی رات دیکھتے ہیں۔ آمین۔ عزیزو، ہمیں صبر کرنا ہے، جیسے ہمارا زمینی وطن ہے، اسی طرح ہمیں صبر سے، ایمان سے اس کی بھی راہ دیکھنی ہے، ہم ایک دن اس میں بھی داخل ہوں گے۔ عزیزو، آج ہمیں بے چین ہونے کی ضرورت نہیں، آج ہمیں ڈسٹرب ہونے کی ضرورت نہیں، آج ہمیں نا امید ہونے کی ضرورت نہیں، یا ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت نہیں کہ شاید خدا ہماری سن نہیں رہا، شاید خدا ہم سے دور ہو گیا ہے۔ لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خدا شاید چاہتا ہے کہ ہم صبر کریں، دعا کریں، امید رکھیں خدا سے۔ خدا یقیناً ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، ہمارے آنسوؤں کو دیکھتا ہے۔ خدا ہماری اس پوزیشن سے ہمیں باہر لے آ کر فتح سے بڑھ کر غلبہ دے گا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم سب اپنے آپ کو خداوند کے تابع کریں، دعا میں لگے رہیں، کلام میں بنے رہیں اور صبر سے اس کی آس رکھیں۔ صبر کرنے والوں کو خداوند اجر دیتا ہے۔ میرے عزیزو، جب ہم صبر کرتے ہیں اور اس صبر کے دوران ہم کمپلیننگ نہیں کرتے، ہم اس کو برداشت کرتے رہتے ہیں، تو میرے عزیزو، خداوند ضرور ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اور ہمیں جواب دیتا ہے۔ آئیے میرے عزیزو، ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں اور خداوند کے حضور جھکیں۔ اے باپ یسوع کے نام میں تیرے لوگوں کے لیے تیری منت کرتا ہوں، تو اپنے لوگوں کو بلیس کر، برکت دے، جو نا امیدی کے اندر ہیں، جو پریشانی کے اندر ہیں اور ڈسٹرب ہیں، آج تو انہیں اپنی برکت سے بھر دے۔ ہم صبر سے تجھ پر آس لگاتے ہیں خداوند، تو ہمارے حالات کو بدل، اس
سچویشن سے ہمیں باہر لے آ، کیونکہ خداوند تو یقیناً اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے، دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو تو بڑی برکت دے۔ آج کا دن ہمارے لیے باعث سے برکت ہو، آئندہ وقتوں میں تو ہماری مدد کرنا، جو بیمار ہیں، جو پریشان ہیں، جو ڈسٹرب ہیں، تیری حضوری ان کو چھو لے، تیرا مسا ان زندگیوں پر چھا جائے، تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، یسوع کے نام میں آمین۔ خداوند آپ سبوں کو بڑی برکت دے، اور خداوند آپ سبوں کے ساتھ ہو۔ اس میسیج کو اور لوگوں تک شیئر کریں، اس چینل کو سبسکرائب کریں اور دعا کریں تاکہ خداوند اسی طرح مجھے توفیق دے کہ میں خدا کے کلام کی خدمت کو اسی طرح آپ سب کے سامنے کرتا رہوں، تاکہ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سبوں کو بڑی برکت دے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ سبوں کے ساتھ ہو۔